السلام علیکم. آج کے پروگرام کا آغاز کر رہے ہیں ہم جنڈیالہ شیر خاں وارث شاہ کے مزار سے. وارث شاہ ہیر وارث شاہ کے حوالے سے پوری دنیا میں جانے پہچانے جاتے ہیں. ان کا مزار جنڈیالہ شیر خاں شیخوپورہ کے مضافات کے اندر ہے. آپ کو پہلے مزار بھی دکھاتے ہیں اور پھر کوشش کریں گے کہ یہاں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں, کچھ ایسے ملنگ بابا موجود ہیں جو ان کا کلام پڑھتے بھی ہیں. پہلے اندر سے مزار کی طرف چلتے ہیں, پھر مزار سے باہر نکل کے آپ کو کلام بھی سناتے ہیں. آئیے جی. سترہ سو بائیس سے 1798 یہ ان کا یوم پیدائش 1722 لکھا ہوا ہے جو سال پیدائش ہے, اور وفات 1798. درمیان والی جو قبر مبارک ہے یہ حضرت سید پیر وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ یہ ان کی ہے, اور یہ دائیں طرف ان کے بھائی کی ہے, اور یہ جو لیفٹ سائڈ پہ ہے حضرت پیر سید گل شیر شاہ یہ ان کے والد محترم کی ان کی قبر مبارک ہے. یہ جو مرکزی سینٹر والی قبر ہے یہ پیر وارث شاہ کی ہے. یہاں پہ بھی بہت خوبصورت طریقے سے اللہ کے نام لکھے ہوئے ہیں, اللہ ہو جو ایک صوفی سلسلے میں ذکر کیا جاتا ہے, اللہ ہو اللہ ہو, وہ یہاں پہ بھی ہمیں چھت پہ وہ بہت خوبصورت طریقے سے لکھا نظر آتا ہے. رانجے آکھیا پابیو وینونی بولو سکھ نہ یا شرم دے اینی, اے دنیا خواب خیال دے اے بات ساری ہو, کوئی نہیں وسائس دم دے جھوٹ گیبتاں وچ الٹان رہو, حکم ہوئے نہیں اس کام دے نی, وارس فیلاں نال خوار ہوندے ہو. راجی جما اس دے نام دائے پلا موئے تے وچھڑے کون ملے. جنڈیالہ شہر کے اندر اس وقت جاوید لطیف صاحب وہ ایک اپنی الیکشن ریلی سے ایڈریس کر رہے ہیں. پہلے ان سے بات کریں گے, پھر آپ کو باقی حلقوں کے اندر لے کر جائیں گے اور الیکشن کا ماحول کیا ہے اس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیں گے. آئیے چلتے ہیں.